कोशिश कर रहे हैं। फंडिंग का मामला होता है, लेकिन मैंने इसलिए ज़रिए आया हूँ आज कि पिंडी स्टेडियम हमारे जहन में है, हमारी थिंकिंग में है, ख़त्म नहीं हुआ भाई। तो हम निसार साहब से वर्क करेंगे इंशाल्लाह ये ठीक करने के, लेकिन पिंडी तो हिस्ट्री, रिच हिस्ट्री भी है इंटरनेशनल क्रिकेट के, और हमारे थिंकिंग में, पीसीबी के थिंकिंग में ये बहुत ऊपर है। कि पीएसएल में इस जरिए मैं आया हूँ क्योंकि हमारी थिंकिंग में, अभी वो कंफर्म तो नहीं किए वेन्यूज़ जो 4-5 हम देख रहे हैं, कराची और लाहौर भी 2 वेन्यू हो गए, और 3 वेन्यू एक्स्ट्रा भी हम देख रहे हैं। तो उसके बाद हम इस पूरी असेसमेंट करके हम फिर डिसीजन बनाएंगे। हम सब देखेंगे, अभी तो डिसीजन तो नहीं है, अभी 4 दिन हुए पीएसएल ख़त्म होने का। सब आपने को फेवरेट्स तो हो गए ज़रूर, या हम खेलना चाहिए, वहाँ खेलना चाहिए, लेकिन हम पूरी असेसमेंट करेंगे क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट भी होनी चाहिए, क्योंकि पीएसएल तो वर्ल्ड ग्लोबल स्टेज में होगा। वो शहर वाली बात, वो स्टेडियम वाली बात हो जाती है ना, फिर सेम बात पूछ रहे हैं दूसरे डिफरेंट। हाँ पहले मैं आंसर कर सकता हूँ। Sure. अच्छा, वो जो बात तो सही आप कह रहे हैं, हम सुबह भी बात कर रहे थे, क्योंकि वो स्ट्रक्चर जो बिल्ड हो रही है हमारे दाजे में, वो मीडिया सेंटर भी हो सकती है, वो बिग एरिया है उधर ऊपर ऊपर हम फैसिलिटेट कर सकते हैं। तो लेकिन इंटरनेशनल क्रिकेट जब हम वापस लेने आने हैं तो ऐसे मीडिया फैसिलिटीज़ बहुत ज़रूरी है एंड वेरी इंपॉर्टेंट। तो ऐसे भी हम पहले बात कर रहे थे, क्योंकि आप माउथ पीस हैं पूरी वर्ल्ड के लिए, हम जानते हैं कि पीएसएल या इंटरनेशनल क्रिकेट हो, इंटरनेशनल के प्रेस भी आएगी, तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट उनकी एक्सपीरियंस भी अच्छी हो, फैसिलिटीज़ भी फर्स्ट क्लास हो, ड्रेसिंग रूम्स की फैसिलिटीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है प्लेयर्स के लिए, क्योंकि वो भी आजकल ट्वीट करते हैं हर चीज़, तो हमारे लिए वो भी बहुत ज़रूरी है। तो प्लेयर्स फैसिलिटीज़, स्पेक्टेटर्स फैसिलिटीज़ और मीडिया फैसिलिटीज़, ये 3 प्रायोरिटी है हमारे। दूसरा सवाल पूछना है। Very clear and open secret, you can check that. Matlab, they always try to hide things everywhere, and you must look what's printing or what's on air next. ये जो पिंडी इस्लामाबाद है ना, ये आपका कैपिटल है, दुनिया भर के किसी कैपिटल में आप माशाल्लाह आपने लेसन बी सी डी की करते हैं, चलें औलाद को भी आप किसी को ज्यादा बच्चों में भी। एमडी इसार साहब भी आए हैं, तो पीछे हम के बाद ये और ये हो गया था, वो हो गया था। अच्छा, अभी रेजिडेंट्स फ्यूचर में देखें जो हो, अभी हो, व्हाटएवर हैपेंड विद यू, लैक ऑफ रिस्पेक्ट और व्हाटएवर। सो मेरी बात ये है कि आप आगे देखें, ये होता था, ये होता था, वो होता था, ये कभी नहीं पीसीबी ने की, नहीं किया। लेकिन मैं उनको कहता हूँ, अच्छा कंस्ट्रक्टिव आपके रेफरेंस में भी ये सिचुएशन से डील विद आप डील कर सकते हैं, ऑलवेज बी ऑनेस्ट, थोड़ा सा यू नीड टू बी मोर future. Don't keep harping on about what's happening in the last 10 years. Just a touch. Yeah. Just a touch, because you are now the boss. Yeah. So it's a touch. The people you are dealing with. That's fine. But it is, how is it possible if you don't know about your past, then how did you work in your past? I know the past, trust me. Okay, fine. Now my question is, प्रेजेंट रेजिम के मीडिया कितना इंपॉर्टेंट फील करती है कि मैं आईसीसी छोड़ के आपके पास आया। सर यू आर द ग्रेट आईसीसी। नहीं, ग्रेट बात नहीं,
we want to respect you, you are an important stakeholder. और आपके साथ ही मिलकर काम कर रहे हैं जैसे वसीम साहब ने कहा कि संडे को मैच खत्म हुआ और मंडे लाहौर में थे ट्यूसडे हम आपसे मिलना चाहते थे और जनरली आपके पास दैट इज द रिस्पेक्ट दैट वी वांट टू गिव एंड यू आर अ वैल्यूड स्टेक होल्डर सो रेस्ट अश्योर्ड जो पास्ट में हो गया आई एम श्योर उन्होंने अच्छी कोशिश की होगी हम उससे बेहतर करने की कोशिश करेंगे और आपको हमारे एक्शन से पता चलेगा कि यू आर बीइंग वैल्यूड एंड रिस्पेक्टेड Yeah, and listen, and respect, all I say is respect works two ways. It works two ways. That's important. Aapko respect chahiye, we need respect. Aapka kaam jo hai na, is to provide balanced reporting. Zarur kare. Critical ho, zarur ho. Je kaam nahi ho raha, that's your job. You say this, he said he was going to do this, but he hasn't done it. Absolutely right. But main ye baat kehta hoon, facts establish karein pehle. Achha, that's all I ask. Pick up the phone to me, pick up the phone to somebody. We'll be very happy to talk to you. Wasim Khan sir, my name is Shakil Awan, I'm from Jagatpal. That's why I said that you have to tell me about it. You are the one who has to come to us and have to come to us. You have said that until you have to talk about the past, you will not be able to do it. You will not be able to do it. हमारा पॉइंट ऑफ व्यू सर ये था कि जो माजी में होता रहा है वो आपके हाथ रिपीट ना हो तब्दीली सरकार अगर आई है तो पीसीबी में भी जो तब्दीली आई है उसका भी नजर आना चाहिए इस सारी गुफ्तगू का सर ये आप से सिर्फ एक सिंपल एक सवाल है कि ये बताए कि आप क्या मैंडेट लेकर आए हैं किसको पीसीबी में पीसीबी में मेरी मैंडेट तो सिंपल है एक तो इंटरनेशनल क्रिकेट वापस लेने आना तो सिक्योरिटी हम सिक्योरिटी एजेंसी से काम करेंगे टू अंडरस्टैंड वेयर द गैप्स आर इन सिक्योरिटी टू ब्रिंग इट बैक डोमेस्टिक क्रिकेट जो हो रहा है वो उसको देखना और रिस्ट्रक्चर करना क्योंकि हमारे सिस्टम जो है 32 टीम्स अभी खेल रहे हैं इन फर्स्ट क्लास और ग्रेड टू में कोई सिस्टम नहीं है वर्ल्ड में वे 32 टीम्स खेलते हैं ये दूसरी बात है तो सिस्टम में स्ट्रेस होना चाहिए क्वालिटी होनी चाहिए हमारी विकेट्स भी अच्छे होने चाहिए हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर प्लेयर्स के लिए अच्छी होनी चाहिए तो मेरा काम ये होगा गो अराउंड द ग्राउंड्स हैव अ लुक एट ऑल द फैसिलिटीज़ विकेट्स बहुत ज़रूरी हो गया क्योंकि जो आप डोमेस्टिक स्ट्रक्चर आप क्रिएट करेंगे जब तक विकेट्स ठीक ना हो यू नेवर गोना प्रोड्यूस बैट्समैन दैट्स द की थिंग सो वी हैव टू गेट दैट राइट सो ये दूसरी चीज़ है तो अच्छा अच्छा तो तीसरी बात है वुमेन्स क्रिकेट क्योंकि वर्ल्ड में वुमेन्स क्रिकेट आगे जा रही है हमारी सपोर्ट नहीं थी मिल रही थी हमारे लड़कियों को तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर हम चेंज किया थोड़े सिलेक्शन पैनल को चेंज किया रिसोर्सेज भी हम भी वुमेन्स क्रिकेट में हम एक्स्ट्रा सपोर्ट करेंगे तो यह भी है और पीसीबी का इंफ्रास्ट्रक्चर भी हम देखेंगे तो यह भी दूसरी बात है तो ये चार चीज़ें जो है मेन or PSL panchmi cheese to oversee the PSL so those are my five mandates key areas for me domestic ki aapne baat ki domestic structure jo hai usme coaches ka aapke ha ek line hai aapke ha kanoon hai kya wo follow hoga maazi mein sab kehte rahe hua nahi kya aapki maujoodgi mein aisa hoga ke kya coaches kya line hai और वही कोचिज है वही सेलेक्टर है फिर इसी तरह क्लब सेक्रेटरी है और फिर उसके बाद तीन के इंतखाबात है बुनियाद तो जमीन से अगर आप ऊपर लेके जाना चाहते हैं तो क्या इसका भी कोई मॉनिटरिंग सिस्टम होगा क्या आप इसको खुद फॉलो करेंगे खुद देखेंगे या आप इस सिस्टम पर इसको छोड़ देंगे नहीं देखिए वो जो हम रिस्ट्रक्चर करेंगे डोमेस्टिक क्रिकेट को उनके नीचे बोर्ड्स हो गए विच विल बी मेड अप ऑफ डिपार्टमेंट्स एंड रीजन्स टुगेदर टू ड्राइव क्रिकेट इन देयर पर्टिकुलर एरिया तो ये बहुत ज़रूरी है और उसके नीचे भी हम इंफ्रास्ट्रक्चर उनकी जिम्मेवारी होगी को डिवेलपिंग डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट क्लब क्रिकेट हम देखिए हम हमारा क्लब क्रिकेट जो है नॉनसेंस है अभी There's 3,000 clubs registered in this country. But then you unke 1500 wo active hain jo competitions run kar rahe hain engagement kar rahe hain bache se. So we've got to improve that.
There's a lot of voting going on. There's lots of things that go on in club cricket that we need to improve. So hamara jo audit hogi na, financial audit bhi hogi, sub region ki, aur activity audit bhi hogi. To jo wo keh rahe hain, wo ho raha hai. Bachche mein schools mein ho rahe, districts mein ho rahe, clubs mein ho rahe. Wo asli ho rahe ya nahi ho rahe. To ye bhi hum dekhenge zarur as part of the governance structure in each region. بھائی ہم ضرور ریجنس کرکٹ کو بند نہیں کریں گے تو یہ ہم سوچ رہے ہیں جو ہمارا ایگزسٹنگ اسٹرکچر جو ہے جو ڈپارٹمنٹس میں کھیل رہے ہیں جو ریجنس میں کھیل رہے ہیں ہم بیسٹ سسٹم کیسے بنا سکتے ہیں تو بیسٹ آف ریجنس بیسٹ آف ڈپارٹمنٹس سو ہم برنگ دم ٹوگیدر اینڈ ٹرائی اینڈ ورک ٹوگیدر فار دا بیسٹ آف پاکستان کرکٹ دیکھیے وہ سب کہتے ہیں وہ جو آپ ڈپارٹمنٹس ڈیزالو کریں گے ریجنس ڈیزالو کریں گے پیپل سیلری مل رہی ہے پلیئرس کو یہ ہر چیز ہمارا یہ کام ہے کہ پاکستان کرکٹ کو اسٹرانگ بنانا وہ تگڑا بنانا یہ ہمارا گول ہے کیونکہ ہمارے لیک آف کنسسٹنسی جو انٹرنیشنل کرکٹ میں ہو رہی ہے یہ اس لیے ہو رہی ہے کیونکہ فرسٹ کلاس کرکٹ کے لیے کیونکہ ذریعے بیکاز دا سسٹم از ان اسٹرانگ انف اب انڈیا میں دیکھیں ڈبل ہنڈریڈ ٹرپل ہنڈریڈ بیٹس مین اسکور کرتے ہیں ون از دا لاسٹ ٹائم سم ون اسکور ڈبل ہنڈریڈ ان فرسٹ کلاس کرکٹ ان پاکستان بیکاز وکٹس ٹھیک نہیں ہیں تو ہمارا پورا سسٹم دیکھنا پڑے گا ایک چیز تو نہیں بس ڈپارٹمنٹس یا گیٹ ریڈ آف ڈپارٹمنٹس گیٹ ریڈ آف ریجنس پوری سسٹم دیکھنا پڑے گا اور کمبائن کرنا پڑے گا ریجنز اور ڈپارٹمنٹس کو تو ہم سسٹم اسٹرانگ بنائیں پاکستان کے فیوچر کے لیے وسیم صاحب بڑی اچھی بات دیکھنی آپ نے اب میرے دو سوال ہیں ایک سوال تو یہ ہے کہ جو ریجنل کوچز ہوتے ہیں جنہوں نے قائد اعظم ٹرافیاں جتائی ہوتی ہیں نیشنل ٹی ٹوینٹی فلانا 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 ان کی جتنی بھی سروسز ہیں وہ کبھی بھی کنسیڈر نہیں کی جاتی کوچز باہر سے لیں پہلے تو پی سی بی کو ایک پالیسی بنانی چاہیے کہ اگر مکی آرتھر پاکستان کی نیشنل ٹیم کا کوچ ہے تو ہی مسٹ ناٹ بی دا پی ایس ایل ٹیمز کوچ کیوں وہ اس لیے کہ obviously he will be biased آپ یہ ثابت ہی نہیں کر سکتے کہ وہ نہیں ہوگا وہ نظر بھی آتا ہے ان زمام الحق از دا چیف سلیکٹر آف پی سی بی ہی شوڈ ناٹ بی دا پارٹ آف اینی فرنچائز کیوں پھر وہی بائس ہوگا جن کوچز نے اتنی محنت کی ہے لوکل کوچز نے ان کو ردی کی ٹوکری میں کیوں پھینک دیا جاتا ہے کیوں ٹھیک ہے پاس ہے لیکن یہ اب فیوچر بھی تو آنا ہے نا یہ جو اسٹیڈیم یہ جو سفید ہاتھی ہیں این آرمی آف امپلائیز ہے پورا پورا سال یہاں کچھ نہیں ہوتا میں صرف پنڈی اسٹیڈیم کی تمام اسٹیڈیمس کی بات کر رہا ہوں کوئی کام نہیں ہوتا یہاں جب کوئی پی سی بی کا غلطی سے آفیشل یہاں آ جاتا ہے اچانک ہی ایک دم مطلب ہے صبح اور رات شروع ہو جاتی ہے جب آپ نے کاسٹ کٹنگ میئرز کرنے ہیں یا رائٹ سائزنگ کرنی ہے تو بجائے 2000-10000 والے کو یہ جو لاکھوں روپے چمڑے میں ہیں لاکھوں روپے لے رہے ہیں اور جن کا کوئی کام نہیں ہے گڈ فار نتھنگ تو ان لوگوں میں ان ایریاز میں ہونا چاہیے اور پی ایس ایل جو ہے وہ پی ایس ایل کی اصل چیز ہے کہ آپ ابھی دبئی تھے آپ شارجہ بھی تھے ابوظہبی بھی ہوں گے پھر آپ کراچی آ گئے تو آپ نے دیکھ لیا ہوگا کہ پی ایس ایل کہاں ہے بینگ ان یو کے بیسڈ آپ کا اس میں کوئی شک نہیں ہے ویژن بھی ہے آپ یم بھی ہیں آپ کی سوچ بھی پازیٹیو ہوگی سارا کچھ ہے تو آپ اپنے گڈ آفیسز جو ہیں جو بڑے بورڈوں کے ساتھ آبویسلی کے ساتھ وہ بھی آپ کو ویلز اینڈ انگلینڈ بورڈ آپ کو آفر کر رہا تھا ہمیں پتہ ہے تو ان آپ اپنے گڈ آفیسز کا بھی یوز کریں گے کہ پاکستان دس از دا رائٹ ٹائم ناؤ بیکاز وین یو ہیو ہوسٹڈ 8 میچز ان کراچی اینڈ ایوری سنگل میچ واز اے بلاک بسٹر جتنا اندر کراؤڈ تھا اس سے دگنا بعد میں کہ آئی واز دیئر پورا کراؤڈ اس سے زیادہ باہر تھا ہر گلی ہر شہر ہر محلہ وہاں پہ آپ دیکھ لیں کہ منی اسٹیڈیمس ہیں یہ کب ہو اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں سوال پوچھ رہے ہیں اچھا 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 نہیں دیکھیے وہ
بات آپ صحیح کہہ رہے ہیں کیونکہ وہ جو پی ایس ایل کی انوالومنٹ ہے ہماری کوچیز کی اور سلیکٹرز کی, ہم بالکل یہ دیکھیں گے, ہم کنکر کرتے ہیں جو آپ بات کہہ رہے ہیں. دوسری یہ چیز ہے وہ جو بات پوچھ رہے ہیں, ہماری کوچیز کو اپرچونیٹیز نہیں ملتی. تو ایک میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں, ہماری ویمنز سائڈ جو ہے ہم بیٹنگ کوچ ہم اپوائنٹ کر رہے ہیں, تو ہم بیٹنگ کوچ جو ہے وہ سسٹم سے ہم اپوائنٹ کر رہے ہیں. ہمارے اٹ واز ایزی فار اس ٹو گو بیک آؤٹ سائڈ اگین, کیونکہ وہ کہہ رہے تھے وہ ہم اوورسیز سے کوچ, میں نے پہلے کہہ دیا نہیں, ہمارے سسٹم سے آئے گا وہ کوچ. تو وہ اپرچونیٹی جو کام کر رہا ہے کرنٹ سسٹم میں, اس کو اپرچونیٹی ملے گی ضرور. تو ہماری خواہش یہ ہے, یہ دیکھیں میں انڈیا کا ایگزامپل دیتا ہوں کہ وہ پانچ چھ دس سال پہلے وہ ان کے سب کوچنگ اسٹاف اوورسیز والے تھے, لیکن ان نے سلولی سلولی یہ بات کی ہے کہ وہ اسسٹنٹ فزیوز کرتے تھے, اسسٹنٹ فٹنس آفیسز کرتے تھے ان کو ایکسپیرینس دینے کے لیے. ہماری یہ گول ہے, ہم بھی یہ بھی کریں گے ان کو سسٹینیبل بنانے کے لیے, کیونکہ پاتھ وے اپرچونیٹیز نہ ملے ہمارے کوچز کو یا فزیوز کو یا اسٹرینتھ کوچز کو, وہ کہتے ہیں وہ یہی سوچے کہ ہم ٹائم کیوں ویسٹ کر رہے ہیں. تو اس ذریعے ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے, جیسے میرٹ بیسڈ کو اپرچونیٹیز پلیئرز کو ملیں کہ ہم پرفارم کر رہے ہیں فرسٹ کلاس میں, ہمیں چانس کیوں نہیں مل رہا. یہ ہم سب اسکروٹنائز کریں گے, سلیکشن بھی کیسے ہوتی ہے میں سوال بھی پوچھوں گا ہر چیز, کیونکہ میری ایکسپیرینس بھی یہ چیز میں ہے. تو دیکھیے میں جانتا ہوں کلچر ویری ڈفرینٹ ہے یہاں, میں پوری ریسرچ کر رہا ہوں, ایڈوائس بھی بہت ملی تھی مجھے بہت. تو جو کچھ میں نے ابھی دیکھا وہ کوئی سرپرائز نہیں ہے میرے لیے, ہر چیز جو میں سب بتا رہے تھے میں سوچ رہا تھا وہی چیزیں ہو رہی ہیں. تو صحیح دوسری تیسری بات جو آپ نے سوال پوچھی ہے وہ انفراسٹرکچر کی مینجمنٹ کی, وہ بھی ہم اسیس کریں گے, کیونکہ پی سی بی کے کام کرنے میرے مائنڈ میں انٹائٹلمنٹ نہیں ہونا چاہیے, پریولیج ہونا چاہیے. یہ بات ہوگی ہے میرے خیال ہے مے بی کلچرل تھنگ اگین with teams and administration and businesses in this country. لوگ یہ سوچ رہے ہیں مجھے کام مل رہا ہے یہ پوری زندگی کے لیے میرے لیے کام ہونا چاہیے, ریزلٹس نہیں ہونے چاہیے کیونکہ میں ٹھیک کام کر رہا ہوں, دیر فور آئی شوڈ ہیو اے جاب فار لائف. آئی ایم ناٹ افرائڈ ٹو میک ٹف ڈیسیجنس. اف یہ پرفارمنس نہیں ہو رہی ایڈمنسٹریشن میں اور دوسرے ڈپارٹمنٹس میں, پیپل ول گو اینڈ ول برنگ نیو پیپل ان ٹو ڈو جاب. سو I'm fully aware of where the cost base is for the PCB. تو یہ فلی اسیس کر کے سوچ سمجھ کر ہم ڈیسیجن بنائیں گے, لیکن ابھی تو چھ ہفتے ہوئے ہیں, لیکن ان ٹائم آئی ول اسٹارٹ ٹو میک ڈیسیجنس. وسیم خان صاحب یہ بتائیں کہ جب آپ یہاں تشریف لا رہے تھے جی, تو آپ کو کرٹیکل اسٹڈی کا اسٹیٹس پتا ہے؟ اسٹیٹس جی, کیسے اسٹیٹس؟ یہ دیکھیے وہ پی سی بی کا بھی ہے اندر گراؤنڈ میں سپورٹ کرنے کا, اور آؤٹ سائڈ تو نثار صاحب بتا سکتے ہیں وہ پروونشل گورنمنٹ کا. تھوڑی ملی تھی لیکن میں انفراسٹرکچر کو دیکھنے کے لیے آیا ہوں, کیونکہ میرا کام ہے ٹو انشور دا گراؤنڈز آر ریڈی ٹو بی کنسیڈرڈ فار پی ایس ایل اینڈ بی کنسیڈرڈ فار پوٹینشیل انٹرنیشنل کرکٹ. وہ پولیٹیکل سچویشن جو ہے وہ احسان مانی صاحب ہی ڈیل کر رہے ہیں, لیکن میرا کام ہے ٹو میک شیور دیز گراؤنڈز آر ریڈی. اور جو شاہ سے زیادہ شاہ سوار والا سوال ہے سر, اس سوال یہ اسی کے اندر آ گیا ہے کہ آپ کو وہ پورے بریف نہیں ملا جو آپ کو ملنا چاہیے تھا, کیا ہے ٹھیک ہے. مائی کوسچن از کہ یہ جو آپ کے آنے سے پہلے یا آپ آ رہے ہیں تو کیا آپ کو یہ فیوچر اسپیکٹس آپ کے مائنڈ سیٹ میں ہیں, آر یو ریڈی ٹو ٹیکل ریجنل پالیٹکس رائٹ ناؤ؟ اٹ از ویری ڈیفیکلٹ فار یو, اٹس اے ویری ڈیفیکلٹ جاب. And then ایک سوال اور ہے کہ محمد آصف کی اسٹیٹمنٹ گئی کیا ان کو فائنینشیل اسسٹنس اور میڈیکل اسسٹنس فراہم کی گئی ہے؟ دیکھیے وہ ہم اس لیے لیٹ ہو گئے کہ یسٹرڈے, کیونکہ آصف کو ملنے کے لیے گئے تھے فیصل آباد میں اس کو دیکھنے کے اور ملنے کے اور جسٹ فائنڈ آؤٹ ہاؤ ہز ڈاٹر از. سو ہماری ڈائیورژن ہو گئی تھی کل اس کے لیے. دوسری چیز ہے کہ وہ جو پالیٹکس کی بات کر رہے ہیں, اصلی میرے لیے ایزی ہے کیونکہ میری کوئی بیگیج نہیں ہے اس ملک میں,
So mera ye kaam hai to do what's best for Pakistan cricket. So I don't look at it as a burden. Mere liye sab keh rahe hain politics se aapke liye to politics hai kyunki aap you've lived and breathed it here. For me I haven't. My job is here to make tough decisions for what's best for Pakistan cricket. Ye main karunga. देखिए इंटरनेशनल क्रिकेट पाकिस्तान के लिए बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है. हमने एविडेंस भी कर दिया है कि हमारी सिक्योरिटी सब हम कर सकते हैं. तो कोई रीज़न नहीं है इंटरनेशनल क्रिकेट टूरिंग फॉर देम नॉट टू बी टूरिंग पाकिस्तान. देखिए वो दो इंटरनेशनल क्रिकेट जो आप कह रहे हैं वो 200-300 जो बना रहे हैं फर्स्ट क्लास में, इसलिए बना रहे हैं क्योंकि उनकी इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक है, सिस्टम स्ट्रॉन्ग है, तगड़ा उनका सिस्टम है, विकेट्स ठीक है उनके. देखिए मैं बैट्समैन था, जब मैं पूरी विंटर में प्रैक्टिस करता था समर के लिए, जो विकेट्स अच्छे ना हो बैटिंग के लिए, वो सीमर फ्रेंडली विकेट्स हो, तो मेरे तो कोई चांस नहीं है. तो प्रेपरेशन जो क्यूरेटर्स करते हैं उनको भी हम स्क्रूटिनाइज करेंगे क्योंकि वो भी अकाउंटेबल होना चाहिए उनको. हम पिच ग्रुप भी हम बनाएंगे, विकेट्स को हम मार्क करेंगे, तो पिनलाइजेशन भी होगी इनकी. तो इनकी वो जो पुरानी सिस्टम जो थी वो लोग कोस्ट कर रहे थे, कंफर्टेबल थे, पैसे मिल रहे थे, वो सिस्टम ख़त्म हो जाएगी. वो दूसरा है कि सॉरी क्या यहाँ ग्राउंड में देखिए, नहीं देखिए वो मेन तो ग्राउंड्स है, 8 या 10 ग्राउंड्स हैं पूरे. तो मेरा काम यह है असेस करने का क्योंकि मैं फर्स्ट क्लास क्रिकेट भी मैंने रन की है, ग्राउंड भी मैंने रन की है. तो मैं जानता हूँ हम वीमेंस वर्ल्ड कप को भी होस्ट किया है, तो दूसरे इवेंट्स भी होस्ट किए, तो मैं जानता हूँ इंफ्रास्ट्रक्चर बेसिक क्या चाहिए इंटरनेशनल क्रिकेट को के लिए. तो हम ये भी कहते हैं जो प्लेयर्स भी यहाँ हैं इंटरनेशनल, ये देखें फैसिलिटीज़ देखें. सो जो अब ट्वीट करेंगे जो वापस जाएंगे अपने मुल्क में, वो कहेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर भी फर्स्ट क्लास था, सिक्योरिटी भी ठीक था, हमारे फैसिलिटीज़ भी ठीक थे. तो ये तीन चीज़ें जो हैं ये हम असेस करें. वो पीसीबी में टीम भी है वो जो काम लॉन्ग टाइम से काम कर रही है, मेरा काम ये एक्सेलरेट करने के लिए जो फॉर पिंडी टू बी कंसिडर्ड मूविंग फॉरवर्ड दिस लॉट ऑफ वर्क वी स्टिल नीड टू डू. अभी तो भाई मैं ये पूरी चीज़ मैं तो असेस करूँगा, ये सब ये चीज़ें जो हो रहे हैं बैकग्राउंड मैं ले लूँगा, लेकिन 6 हफ्ते हुए इस काम में, मेरे प्रायोरिटीज़ दूसरी चीज़ें हैं क्योंकि मैंने पहले बताया डोमेस्टिक क्रिकेट को रिस्ट्रक्चर, PSL हमने डिलीवरी कर रही है, वीमेंस क्रिकेट को हम रिस्ट्रक्चर कर रही, तो ये तो ये तो टाइम तो लग जाएगा भाई. We will be tackling it. We've already tackled it. Haan. Because we are all with you. 100%. 100%. Definitely. देखिए मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में पहला किया था जो जब मैं लाहौर में था, मैंने कहा we need to stop asking India to play us. थोड़ी प्राइड होनी चाहिए इस बात में. हम जो सान साहब और मैं हूँ, हम एक्सपीरियंस भी है इंटरनेशनल स्टेज में, तो हम ये फाइट आगे करेंगे ज़रूर, यू नो, बिकॉज we're not going to be bullied, we're not going to have other countries dictate to us what we can and can't do. So jo if BCCI take this forward with the ICC, I'm fully prepared in his battle ke liye. Ye sir question maar ke na kya
بھائی ہم تو وہ تو بات تو کنٹرول تو نہیں کر سکتے لیکن یہ بات کنٹرول کر سکتے ہیں کہ وہ جے اف دے پٹ اے فارمل ریکویسٹ ان ٹو آئی سی سی ٹو سے او ٹو دی پلیئرز وی آر ناٹ گوئنگ ٹو ڈو دس ویل ٹیک دی بیٹل اپ جی ینگ مین اچھا پوچھ لے بھائی کوئی بات نہیں اچھا اچھا چلو چلو ٹھیک اچھا ایک اور دو سمی اچھا پوچھ لے بھائی اچھا شکریہ پوچھے بھائی سر آپ کے آنے کے بعد سے پاکستان کرکٹ بورڈ کے اندر جو پروفیشنل اپروچ تھی اس کا کیا ڈومیسٹک سسٹم اس کو بھی اثر پڑے گا کوئی پہلے میں سوال یہ آنسر کر رہی ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں ڈومیسٹک کرکٹ کو ابھی پروپوزلز ہمارے ہیں وہ اسٹیک ہولڈرس بھی ہم مل رہے ہیں ریجنز ڈپارٹمنٹ سے لیکن کوئی ڈسیزن ابھی نہیں ہم نے بنائی ہم پھر پیٹرن صاحب سے بھی بات کریں گے اس کے بعد عمران صاحب سے بھی بات کریں گے تو ابھی تو ہم پروپوزلز بنا رہے ہیں تو ہم ڈومیسٹک کرکٹ ان شاء اللہ نیکسٹ فائیو اور سکس ویکس میں ان شاء اللہ بی ان اے پوزیشن ٹو بی ہیو مور کلیئرٹی on what this domestic structure will look like. ye jo approach media karte hai khas pressure group is tarah pe aapne dekhi hai isme bhi aapko thoda sa changes laenge kyunki jo azad kisam ke media ke andar ye professional approach honi chahiye kyunki jaise abhi ek group keh denge uthegi chale jaye to ye cheezon ko bhi thoda sa systematic better karenge kuch ha sab har cheez ji har cheez dekhenge ha kyunki main kisi organization ya kisi NGO ka kisi tanzeem mein nahi hu acha iska matlab ye nahi ki usme aap jo hai thoda sa اچھا ریکویسٹ آپ نے کی ہے تو ہم ڈیفینیٹلی ٹیک اپ کریں گے ٹھیک ہے دیکھیے وہ ہم ہمیشہ پہلے سے ہم کہہ رہے ہیں پالیٹکس اینڈ اسپورٹس شوڈ مکس لیکن انفارچونیٹلی ہو رہی ہے ادر سائڈ آف دا بورڈر تو ہماری خواہش وہ دیکھیے وہ پی ایس ایل کو بھی انہوں نے بلیک آؤٹ کر دی ہے انڈیا میں تو ہمیں پرائڈ ہونی چاہیے جو ہم کر رہے ہیں ہم گریٹ نیشن ہیں پاکستان اور وی ول آلویز اسٹینڈ آور گراؤنڈ ود ایوری تھنگ ویدر بی کرکٹ ویدر بی پالیٹکس پروٹیکٹنگ دا کنٹری اینڈ آئی ڈونٹ سی بینگ اینی ڈفرنٹ So, you know, the days of bending over backwards for other countries are now gone. We need to stand up and we need to show some pride in ourselves. Thank you. All right. Thank you very much. Thank you, gents. Thank you.